अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से हुकूमती वज़रा की तरफ से मुख्तलिफ दावे किए गए। ये दावा किया गया हुकूमती वज़रा की तरफ से कि कुछ जजेस ख़ास तौर के ऊपर जिन्होंने चीफ़ जस्टिस बनना था, 26वीं आइनी तरमीम की वजह से वो नहीं बन सके, लेकिन वो ये तहैया किए बैठे थे कि जस्टिस मंसूर अली शाह और कुछ दीगर और जजेस मौजूदा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते हैं जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की रिटायरमेंट के बाद। और साथ ये भी हुकूमत की तरफ से कुछ इल्ज़ामात लगाए गए कि वो उसके बाद इमरान खान की गवर्नमेंट को लाना चाहते हैं इलेक्शन ऑडिट की जो मुकदमा है उसके बाद। उस हवाले से मैंने जस्टिस मंसूर अली शाह के करीबी ज़राए से रब्ता किया और उनसे तफसीलन ये जितने भी सवालात ख़ास तौर के ऊपर हुकूमती वज़रा की तरफ से इल्ज़ामात लगाए गए, जितनी ये साजिश के हवाले से या ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह मुतनाज़ा बन चुके हैं, इन तमाम सवालात का एक तफसीली उनसे जो उनके करीबी ज़राए हैं उनसे बात हुई। उन्होंने एक एक सवाल का जवाब दिया है। सवालात और उसके साथ जवाबात उसका आज इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और ये भी कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक बड़ा अहम इशारा दिया है, वो इशारा है आइनी तरमीम के हवाले से आगे वो क्या करना चाहते हैं, इस पे भी तफसीलन बात होगी। जबकि दूसरे नंबर पे बात करेंगे अली अमीन गंडापुर का। पिछले आपको पता है 2 दिन पहले उन्होंने क्रेडिट लिया था अपने पॉलिटिकल जो पार्टी है पीटीआई की उसमें कि बुशरा बीबी की रिहाई में उनका हाथ है। तो आज उन्होंने एक और दावा किया है कि अनकरीब बुशरा बीबी के बाद इमरान खान की भी रिहाई बहुत जल्द हो जाएगी। इस पे भी तफसीलन बात होगी कि क्या वाकई इमरान खान की रिहाई पॉसिबल है और क्या बस पर्दा कोई मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट के साथ चल रहे हैं या नहीं चल रहे, इस पे भी तफसीलन बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से। आपको याद होगा कि इस हवाले से पिछले जब से ये आइनी तरमीम का सिलसिला शुरू हुआ, ख़ासतौर के ऊपर मई 2024 में जब वज़ीर कानून ने ये पहली दफ़ा ये ऐलान किया था कि हुकूमत आइनी तरमीम लाना चाहती है, तो उसके बाद एक अजीब किस्म की कंट्रोवर्सी शुरू हो गई थी। एक तरफ ख़ासतौर के ऊपर मीडिया के ऊपर ये बात की जाती थी कि हुकूमत जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को एक्सटेंशन देना चाहती है और उनका जो टेन्योर बढ़ाने के हवाले से ही हुकूमत ये सारे इक़दामात उठा रही है और हुकूमत चाहती है कि ये 3 साल मज़ीद बतौर चीफ़ जस्टिस के काम करें। एक तरफ जो मीडिया की तरफ से ये सवालात उठाए जाते थे, जबकि दूसरी तरफ मीडिया का एक सेक्शन ये भी था जो ये समझता था कि जस्टिस मंसूर अली शाह इस आइनी तरमीम को रोकने के लिए ये तमाम तर फैसले ख़ासतौर के ऊपर 12 जुलाई का फ़ैसला हो, उसके हवाले से जो लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल कुछ हवाले दे के ये एक बहस की जाती थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह दरअसल नहीं चाहते कि आइनी तरमीम मंजूर हो और ताकि वो उनका जो चीफ़ जस्टिस बनने का अक्टूबर 26 को बनने का एक वो था प्लान था, वो किसी तरह हुकूमत ना रोक सके। और साथ साथ ये भी कि जो उनकी तरफ से आइनी तरमीम के मौके के ऊपर जो 2 वजाहती ऑर्डर आए थे, वो भी एक अटैम्प्ट थी हुकूमत की तरफ से आइनी तरमीम मंजूर ताकि ना हो सके। इन तमाम जो ख़ास तौर के ऊपर जो कंट्रोवर्सीज़ हों या फिर ये जो सवालात लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल थे, मीडिया के ऊपर तो बहस होती रही, लेकिन उसके साथ साथ जो ख़ास तौर के ऊपर हुकूमती वज़रा हैं उन्होंने इस हवाले से जो मुख्तलिफ फ्लोर ऑफ द हाउस बातें की और कुछ इस तरह के बयानात दिए जिसमें ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा वो सर फहरिस्त हैं। उन्होंने इस हवाले से कुछ बातें की, गो कि उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने इतना ये ज़रूर कहा कि कुछ जजेस जो हैं उन्होंने पैगामात भेजे हैं कि साडा लीडर आ रहा है। और इस तरह के जो पैगामात हैं ये ख्वाजा आसिफ ने असम्बली के फ्लोर के ऊपर जाके ये इस तरह के ऐलानात किए। फिर मलिक अहमद ख़ान उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ना सिर्फ ये कि जो हमारी अदलिया है वो एक बादशाहत, अदालती बादशाहत कायम करना चाहती है, एक जुडिशल मोनार्क का जो है ये पाकिस्तान में एक ऐसे नज़र आता है। फिर साथ साथ ये भी उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जजेस हमारे सियासत में मुलव्वस हैं और अदालतों के अंदर बैठ के जजेस सियासत खेल रहे हैं। साथ ही अभी 2 दिन पहले राना सनाउल्लाह ने एक बड़ा अहम बयान दिया था, उसमें उन्होंने ये कहा कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ये दोनों मुतनाज़ा जज बन चुके हैं, इसलिए इनको कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहिए और ना ही इनको कंसीडर किया जाना चाहिए। और जस्टिस याया अफरीदी जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस हैं, इसके हवाले से उन्होंने कहा कि क्योंकि वो एक गैर मुतनाज़ा शख्सियत हैं बतौर चीफ़ जस्टिस के, तो उनको किसी इस तरह के तनाज़ा से बचने
دور رہنے کے لیے یہ اس کانسٹیٹیوشنل جو بینچ ہے اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ تو یہ تمام تر جو پس منظر تھا، جو وزراء کی طرف سے اس طرح کے الزامات لگائے گئے خاص طور کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ کے خلاف، تو اس پہ میں نے کل ان کے جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع ان سے رابطہ کیا اور ان سے جاننے کی کوشش کی کہ یہ جو خاص طور کے اوپر اعتراضات ان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی یہ کہ الزامات جو پہلے نمبر پہ میں نے ان سے سوال پوچھا کہ آپ کے اوپر حکومتی وزراء کی طرف سے یہ ایک سرفہرست الزام ہے کہ آپ سمیت کچھ ججز موجودہ جو مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اس کا تختہ الٹنا چاہتے ہیں، اس کو ملیا میٹ، یہ خواجہ آصف نے کہا تھا کہ یہ موجودہ حکومت کو ملیا میٹ کرنا چاہتے ہیں، فلور آف دا ہاؤس انہوں نے یہ بات کی، اور ساتھ یہ بھی کہ کچھ میسیجز انہوں نے بھیجے اپنے عزیزوں رشتہ داروں کو، جس میں انہوں نے کہا کہ ساڈا لیڈر آوے ہی آوے، اس طرح کا انہوں نے پنجابی میں خواجہ آصف نے کوئی بیانات دیے تھے۔ اس میں جو اشارہ انہوں نے یہی کیا تھا کہ کچھ ججز نے اپنی فیملی ممبرز کو کچھ میسیجز وغیرہ کیے تھے خاص طور کے اوپر 12 جولائی کے فیصلے کے بعد۔ تو اس پہ میں نے جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع ان سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا کہ یہ جو حکومتی وزراء کی طرف سے یہ اس طرح کے اعلانات اور بیانات دیے جا رہے ہیں خاص طور کے اوپر کچھ ججز اور اسپیسیفکلی جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے کہ وہ حکومت کا تختہ الٹنا چاہتے ہیں، اس میں کیا حقیقت ہے؟ اس پہ جو جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع ہیں انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی جو ہے وہ ان کے مائنڈ میں نہیں ہے، اور وہ صرف آئین کی سربلندی ہی چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ حکومت کا تختہ الٹنے کے حوالے سے انہوں نے کبھی کوئی اس طرح کی نہ وہ سوچا ہے اور نہ ہی کوئی اس طرح کا کرنا چاہتے ہیں، تاہم وہ آئین اور قانون کے مطابق ہمیشہ چلنا چاہتے ہیں۔ پھر میں نے ان سے یہ پوچھا کہ جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں ملک احمد خان، انہوں نے اس حوالے سے ایک یہ دعویٰ کیا کہ عدالتوں کے اندر اب بھی سیاست ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جو ہماری عدلیہ ہے وہ جوڈیشل مونارک قائم کرنا چاہتی ہے، پاکستان کے اندر ایک عدالتی جو بادشاہت ہے وہ قائم کرنا چاہتے ہیں کہ عدالتیں جو کچھ کہیں گی وہ سب کچھ ان کے مطابق، ان کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ اس پہ جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع انہوں نے یہ کہا کہ اس طرح کا اگر کوئی ماضی میں ججز کرتے رہے ہیں تو بطور ایک جج جسٹس منصور علی شاہ نے ہمیشہ اس حوالے سے آواز بھی اٹھائی ہے، اور یہ ماضی کا حصہ ہے۔ انہوں نے اگر کوئی چیف جسٹس نے کوئی اس طرح کا غلط کام کیا تو اس کے حوالے سے انہوں نے آواز بھی اٹھائی تھی۔ ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اور ان کا جو ماضی ہے وہ ہمیشہ سے بے داغ رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا ان کے فیصلوں سے یہ ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتے ہیں، اور ساتھ ہی یہ کہ ہسٹری یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون سیدھے راستے پہ ہے اور کون غلط راستے کے اوپر ہے۔ انہوں نے ایسا کوئی جو ہے وہ سیاست یا پالیٹکس کے حوالے سے کوئی ایسا نہیں کیا۔ پھر میں نے ان سے یہ پوچھا جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع سے کہ رانا ثناء اللہ نے ابھی حالیہ جو بیان دیا کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر متنازع ہو چکے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ حصہ نہ بنے، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ بڑا آسان ہے کسی کے اوپر جانبدار ہونے کا یا متنازع قرار دینے کا یا الزام لگانے کا، یہ بڑا آسان طریقہ ہے، جبکہ اس کو ثابت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اگر حکومت کے پاس کوئی اس طرح کے ایویڈنسز ہیں تو وہ حکومت سامنے لائے اور یہ ثابت کرے ان کی جانبداری اور اس کے احساسات۔ یہ جو پھر میں نے ان سے پوچھا کہ کیا واقعی کوئی اس طرح کی سازش عدلیہ کے اندر کی جا رہی تھی کہ یہ جو موجودہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اس کا تختہ الٹا جائے گا اور اس کے بدلے میں عمران خان کی گورنمنٹ آئے گی؟ تو اس پہ انہوں نے جو جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ ہی کوئی حکومت کا تختہ الٹنے کے حوالے سے کوئی اس طرح کی بات ہے۔ یہ سراسر جو ہے ان کی ایک امیجنیٹو جو ہے وہ ایک تخیلاتی جو ان کی طرف سے ایک اختراع ہے، جو حکومتی وزراء کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے اس طرح کے جو خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ پھر اسی پہ ہی میں نے پوچھا کہ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کیا آگے کوئی عدالت کی طرف سے یا خاص طور کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے کوئی اس طرح کا منصوبہ ہے جو حکومت کے حوالے سے آگے مشکل پیش آ سکتی ہے، یا پھر یہ جو ججز کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں؟ تاہم اس حوالے سے ایک جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اہم اور بڑا معنی خیز جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے ایک جواب دیا گیا، وہ جو میں سمجھتا ہوں وہ مستقبل کا اشارہ دے رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حکومت الٹنے کا یا حکومت کو گھر بھیجنے کا یا ان کی حکومت کو پیکنگ کرنے کا
ये कोई इस तरह का मंसूबा नहीं है जो जुडिशरी की तरफ से। ताहम ये ज़रूर हो सकता है कि जो 26वीं तरमीम है उसके आइनी पहलुओं के ऊपर उसका जायज़ा लेना और उसके ऊपर गौर करने के हवाले से ये अदलिया का इस्तेकाक है और ये इसको कोई नहीं रोक सकता। अगर ये मामला अदालत में आया तो वो इसका जायज़ा ज़रूर लिया जाएगा 26वीं तरमीम की जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो पहलू हैं उस हवाले से। तो उससे एक ये अंदाज़ा होता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह हों या कुछ और सुप्रीम कोर्ट के जजेस ये 26वीं तरमीम के जो आइनी पहलू हैं उसके हवाले से उसको रिव्यू करने के हवाले से या उनके जो ओवरऑल इसकी एग्जामिन करने के हवाले से ये कोई इस तरह का इरादा लगता है। और आने वाले दिनों में ये हो सकता है, पॉसिबल है कि ये जो 26वीं तरमीम के कॉन्स्टिट्यूशनल जो ये एस्पेक्ट्स हैं उनके एग्जामिन करने के हवाले से कोई पिटीशन टेकअप हो और ये समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए। ये बड़ा अहम होगा आने वाले दिनों में। जो जस्टिस मंसूर अली शाह के जो करीबी ज़राए ने ये बताया इस हवाले से। फिर मैंने उनसे ये भी पूछा कि ख़ासतौर के ऊपर जो दो वजाहती ऑर्डर्स जारी किए गए थे जब पहली दफ़ा हुकूमत की तरफ से आइनी तरमीम 14 या 15 सितंबर को पेश होनी थी या टेबल होनी थी फ्लोर ऑफ द हाउस, तो उस टाइम एक वजाहती ऑर्डर और फिर उसके बाद जब दूसरी दफ़ा ये हुकूमत ने ये पेश किया तो फिर एक दूसरा वजाहती ऑर्डर जारी किया गया। इसकी टाइमिंग के हवाले से वज़रा ये सवालात उठा रहे हैं कि ये प्रियम्प्ट करने के लिए हुकूमत की तरफ से जो आइनी तरमीम मंजूर होनी थी उसको रोकने के लिए ये वजाहती ऑर्डर जारी किए गए थे। क्या इस तरह की डेलिब्रेटली वाकई ये वो दिए गए थे वजाहती ऑर्डर? उस पर उन्होंने जो मेरे जो जस्टिस मंसूर अली शाह के करीबी ज़राए हैं उन्होंने बताया कि ऐसा कोई बात नहीं है। ये एक इलेक्शन कमीशन की तरफ से वजाहत मांगी गई थी और अदालत की तरफ से आइन और कानून के मुताबिक ही ये वजाहत जारी की गई थी। मैंने उस पर ये भी पूछा कि सिर्फ ये वज़रा नहीं बल्कि जो साबिक चीफ जस्टिस थे जस्टिस काजी फायज़ ईसा उन्होंने भी इस हवाले से सवालात उठाए थे। आपको याद होगा कि उन्होंने कोई 9 सवाल उठाए थे इस हवाले से जो वजाहती ऑर्डर जारी हुआ था। तो इस पे आप क्या कहेंगे? इस पे उन्होंने कोई इसका जवाब नहीं दिया। फिर मैंने उनसे ये भी पूछा कि जो काजी फायज़ ईसा जो साबिक चीफ जस्टिस हैं उनके रेफरेंस के ऊपर, अलविदाई रेफरेंस के ऊपर, जब बाकी जजेस ने तो शिरकत की है कुछ नहीं की, लेकिन जो जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से एक रेफरेंस के ऊपर लेटर उनका आया उसमें बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई थी। हालांकि वो माजी में आपके न सिर्फ ये कि एक अच्छे कलीग थे बल्कि एक अच्छे दोस्त भी आपने उनको कहा था। तो ये जो सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई थी उसकी वजूहात क्या थी? इस पे उन्होंने कहा कि ये इस हवाले से अभी फ़िलहाल वो बात नहीं करना चाहते, फिर किसी और टाइम वो इस पे बात करेंगे इसकी वजूहात क्या हैं। बहरहाल ये वो तमाम तर जो जस्टिस मंसूर अली शाह के करीबी ज़राए हैं जितने भी इल्ज़ामात हुकूमती वज़रा की तरफ से लगाए गए, चाहे वो अपने अजीज़ और अकारिब को मैसेजेस भेजने के हवाले से हों, चाहे वो हुकूमत का तख्ता उलटने के हवाले से जो ख़दशात का इजहार किया गया, या फिर ये कि जो उनके वजाहती ऑर्डर्स की टाइमिंग है, या फिर जस्टिस काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ सख्त ज़ुबान में जो ख़त लिखा गया, ये इन तमाम सवालात के उन्होंने जवाब दिए। और इसका लुबे लुबाब यही बनता है कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने जितने भी इक़दाम उठाए हैं वो हमेशा आइन और कानून के मुताबिक और उसकी लिमिट में रहते हुए ये तमाम सारे काम किए हैं। और साथ ये एक अंदिया उन्होंने ज़रूर दिया कि आने वाले दिनों में टेकअप हो सकती है 26वीं आइनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब देखना ये है कि ये कब होता है और पिटीशंस ऑलरेडी जो पहले हुई थी उसका क्या स्टेटस है, क्या उसी में से किसी को टेकअप करेंगे या कोई नई पिटीशन दायर होती है, ये बड़ा अहम होगा। इसके साथ साथ ये भी बड़ा देखने की बात है कि जो जितने भी जजेस सुप्रीम कोर्ट के इस टाइम मौजूदा जजेस हैं वो जस्टिस याया अफरीदी को एक तो चीफ जस्टिस अपना तस्लीम कर चुके हैं। उनकी हलफ बर्दारी में ना सिर्फ उन्होंने शिरकत की बल्कि इंडिविजुअली जब ये नॉमिनेट हुए थे जस्टिस याया अफरीदी उस टाइम भी उन्होंने सब ने जाके उनके चैम्बर्स में उनको जाके मुबारकबाद दी थी। आने वाले दिन बड़े इंटरेस्टिंग होंगे, ख़ासतौर के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से ये जो एक मैसेज है कि वो आइनी तरमीम को एग्ज़ामिन करेंगे। और फिर ये भी कि अगर आइनी तरमीम को एग्ज़ामिन किया जाता है और उसमें कोई इस तरह के पहलू कोई सामने जो सुप्रीम कोर्ट की अपनी इंटरप्रिटेशन हो कि उसमें गैर आइनी कुछ पहलू हैं, तो उसके बाद जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं जस्टिस याया अफरीदी उनका क्या स्टेटस होगा, ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग टाइम आगे आने वाला है। इस पे मज़ीद जो भी इंफॉर्मेशन और अपडेट होगी उस पर बात करेंगे। अब ज़रा बात कर लेते हैं अली अमीन गंडापुर के हवाले से। आपने देखा कि जिस दिन बुशरा बीबी रिहा हुई वो बनी गाला से सीधा फिर
پشاور چلی گئیں اور وہاں پہ ہی چیف منسٹر ہاؤس کی جو انیکسی ہے وہاں پہ انہوں نے اسٹے کیا، لیکن اسی دن جو ذرائع کی طرف سے یہ پہلے رپورٹ ہوا تھا کہ علی امین گنڈا پور نے پی ٹی آئی کے جتنے بھی اراکین ہیں اور سینئر لیڈران ہیں ان کو یہی انفارم کیا اور بتایا کہ بشریٰ بی بی کی رہائی میں ان کا ہی کردار ہے، اور انہیں ہی پہلے یہ بتا دیا گیا تھا کہ بشریٰ بی بی فلاں دن رہا ہو سکتی ہیں، اس لیے آپ ان کی سیکیورٹی پروٹوکول اور اس کا بندوبست کیا جائے۔ اب یہ ایڈیٹر انویسٹیگیشن دی نیوز کے انصار عباسی ان کے ساتھ بات کرتے ہوئے جو علی امین گنڈا پور ہیں انہوں نے ایک اور دعویٰ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عنقریب وہ یہ سمجھتے ہیں علی امین گنڈا پور کہ عمران خان بھی رہا ہو جائیں گے جس طرح بشریٰ بی بی رہا ہوئی ہے، کیونکہ اس پہ پھر ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کسی ڈیل کے نتیجے میں عمران خان کی رہائی ہوگی، تو اس پہ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح بشریٰ بی بی کے حوالے سے جو کیسز تھے وہ بالکل بوگس تھے، تو عمران خان کے حوالے سے بھی اسی طرح کا ہی معاملہ ہے، اس لیے زیادہ دیر عمران خان کو جیل میں نہیں رکھا جا سکتا۔ بشریٰ بی بی کے حوالے سے جو ڈیل کی باتیں چل رہی تھی اور ان کو ڈھیل دینے کے حوالے سے وہ انہوں نے اس اسپیکٹ کو یا اس پہلو کو انہوں نے بالکل ریجیکٹ کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ وہ ٹوٹلی میرٹ کے اوپر جو ہے یہ بشریٰ بی بی کی رہائی ہوئی ہے اور اس میں کسی ڈیل یا ڈھیل کا کوئی اثر نہیں ہے۔ پھر یہ بھی کہ آنے والے دنوں میں جو پی ٹی آئی کی طرف سے ایک احتجاج کی سیاست ہے اس کے حوالے سے کیا پالیسی ہے، کیا جو خیبر پختونخوا گورنمنٹ ہے، جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی سربراہی میں وفاق کے اوپر چڑھائی کر دی جاتی تھی، ہم نے دیکھا کہ 4 اکتوبر کو جو ایک کیا گیا احتجاج کا یا اس سے پہلے جتنے پی ٹی آئی کی طرف سے پروٹیسٹ کا اعلان کیا گیا، کیا اب بھی یہ جاری رہے گا یا نہیں رہے گا، تو اس حوالے سے کچھ یہ جو ایک پیس اور اس کے حوالے سے انہوں نے کوئی عندیہ دیا ہے کہ پروٹیسٹ والی جو سیاست سے ہٹ کے وہ کنسٹرکٹیو سیاست کے حوالے سے بھی شاید کچھ انہوں نے لچک دکھانے کا جو ہے وہ اشارہ کیا ہے۔ تو یہ ایک جو علی امین گنڈا پور کی طرف سے تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان بھی بہت جلد رہا ہو جائیں گے، کیا یہ ممکن ہے اور کیا علی امین گنڈا پور واقعی یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کر کے ہی عمران خان کو رہائی دلوا سکتے ہیں یا نہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ علی امین گنڈا پور، یہ میں ماضی میں بھی اپنے مختلف ویلاگس میں بتا چکا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ رابطے میں ہے اسٹیبلشمنٹ کے، بلکہ جو ان کا پروٹیسٹ تھا جو خاص طور کے اوپر ڈی چوک پہ آئے اور اس کے بعد یہ غائب ہو گئے، وہ سارا بھی ایک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تمام تر جو روابط اور اس کے ساتھ ساتھ ایک میں سمجھتا ہوں کوارڈینیشن کے ذریعے ہی کیا گیا تھا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کو رہائی دلوا سکتے ہیں علی امین گنڈا پور؟ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فی الحال جو خاص طور کے اوپر موجودہ فوجی قیادت ہے اور لیڈرشپ ہے، یہ اس کے ہوتے ہوئے ممکن نظر نہیں آ رہا اور عمران خان کی رہائی ہو۔ ایک ہی اس کی صورت ہے اور وہ یہی ہے کہ عمران خان پبلکلی 9 مئی کے حوالے سے معافی مانگیں اور اس کے بعد جو مذاکرات یا بات چیت کا ایک آغاز ہو سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اسی سال کے مئی میں جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی تھی، اس میں انہوں نے ایک ہی واضح اور کلیئر کٹ اشارہ کیا تھا کہ عمران خان اور جو باقی 9 مئی کے حوالے سے جتنے بھی ملوث کردار تھے وہ اگر پبلکلی معافی مانگ لے تو اس کے بعد کوئی بات چیت کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو فوج کی طرف سے رویے میں جو دیکھنے میں آیا ابھی تک فی الحال عمران خان کے حوالے سے کوئی لچک سامنے نہیں آئی، نہ ہی اس حوالے سے کہ کیا عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ یہ پی ٹی آئی کی طرف سے اکثر اوقات ہر مہینے 2 مہینے کے بعد ایک اس طرح کا خبر یا ایک شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ پس پردہ کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں، عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے، پھر ساتھ جب وہاں سے کچھ نہیں نظر آتا ہے تو پھر وہ امریکی انتخابات اور ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے بات کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، جب ایک بڑی اہم لیڈرشپ اگر وہ جیل میں ہو تو جو نوجوان ورکرز ہوں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ لیڈران ہوں تاکہ وہ ادھر ادھر نہ ہوں اور ان کا حوصلہ پست نہ ہو، اس کے لیے اس طرح کے پہلے بھی، اور یہ تقریباً ہر سیاسی جماعت اس طرح کے شوشے چھوڑتی رہتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کا یا ڈیل کے حوالے سے ہو یا بیرونی کوئی مدد آنے والی ہے، تو یہ اس طرح کے ٹیکٹکس جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کا ایک روٹین کا حصہ ہوتا ہے۔ اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ جس طرح کا کہا جا رہا ہے خاص طور کے اوپر کہ عمران خان بہت جلد رہا ہو سکتے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی مذاکرات یا ڈیل کی بات ہو رہی ہے، تو میری جو انفارمیشن ہے میں نے اس حوالے سے آج بھی کوئی اپڈیٹ لینے کی کوشش کی، تو یہی میری اطلاعات ہیں کہ ایسی کوئی بات اور نہ ہی ایسی کوئی ڈیولپمنٹ یا پیش رفت ہو رہی ہے کہ عمران خان کے ساتھ کوئی ان کو ڈیل دی جائے گی۔ اس پہ مزید جو بھی اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔